زليل خان ابو جانا سلیم خان جانا شاکر خان اکمل خالد حسین جانا سلیم خان ملدان حسین يونس خان اجانا اور سارے بوئے پیارے بھائی سڈو والا اجانا چیف اسکر خان اجانا یہ حرکت نہ کرو تو بلا سرے نو کو بیٹھے میرے بیٹھک پہ رہا ساری مسئلہ جانی چلو لیٹ سے یہ 2 منٹ دی میں سا کو محبت نال جو گڑو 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 بیا توارے کو دایا سارے جناب رزاق چٹی اور آصف چٹی سارے بہت پیارے بھائی رزاق چٹی اور آصف چٹی سارے دوست جنہیں سارے پھر تاڑی سوئے سو اور اسا بہت مشکور ہیں سائیں سارے دولا بھائی تشریف لینا انہیں جا کمال مقتہ سے اور جنہیں بھی دوست بیٹھن یقین آن واللہ عالم تو انہیں مقتہ دے اسا بہت ہی مشکور ہیں لفظے میں توجہ کرنی ہے محبت چنتا نہیں مخالف بنے یا بنے یار ارشد خوشامت کرن دا ساتھوں دا فنکار تے کچھ گے لگوں روز وٹوں یار تے کچھ گے لگوں فنکار تے کچھ گے لگوں روز وٹوں یار تے کچھ گے روز وٹوں یار تے کچھ گے So we're going